Thank you.
السلام علیکم، میں غلام محمد جٹور کند سے تعلق رکھتا ہوں، تحصیل اشکومن۔ میں اس وقت یہاں پہ موجود ہوں، یہ جٹور کند نالا ہے۔ یہاں پہ لوگ 5 جون سے لے کے 15 جون تک یہاں منتقل ہوتے ہیں، اور یہاں اپنے مال مویشی وغیرہ بھی یہاں پہ شفٹ کرتے ہیں وہ گاؤں سے۔ بہت ہی انتہائی خوبصورت جگہ ہے۔ یہاں پیچھے آپ دیکھ رہے ہیں، آگے بہت سے خوبصورت نظارے ہیں۔ ادھر سے آگے جا کے اچھی گاس نام کا ایک جو ہے نا خوبصورت ایک منظر ہمیں ملتا ہے، اچھی گاس نام کی جگہ ہے۔ وہاں سے ٹرک نفتر کو بھی ہوتی ہے، اور پیچھے پھنسو کو بھی، یہاں سے رشتوال نام کا نام سے مشہور ہے، کھوار نام سے رشتوال کہا جاتا ہے اس کو۔ بہت ہی انتہائی خوبصورت منظر ہے اس جگہ کا۔ یہاں سے پیچھے شکرگاہ لیک اس کو ٹرک کرتی ہے۔ آپ یہاں سے جائیں، زبردست قسم کی خوبصورت ایک شیشے والی پہاڑ ہے۔ یہاں سے آپ پاکورا نالا کو ٹچ کر سکتے ہیں، مارخور بھی یہاں پائے جاتے ہیں۔ شوق سے یہاں ایک مرتبہ سال میں وزٹ کے لیے آتے ہیں۔ آپ یہاں گھاس کے حالات کو دیکھ رہے ہیں، اور برف باری، سردیوں میں مسلسل ادھر برف باری ہوتی ہے۔ ابھی بھی یہاں گلیشیئرز کچھ موجود ہیں، جون کا مہینہ ہے، مرتبہ ضرور چلے ہوئے ہیں۔